अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ वुल्व्सबेन की दूसरी एपिसोड। ये भी बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार है। इस नावल के सिर्फ 10 से 12 एपिसोड हैं, ज़्यादा लंबा नहीं है, छोटी सी स्टोरी है, बहुत ही मज़े की, बहुत ही इंटरेस्टिंग। तो जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ 2 एपिसोड की तरफ। आज ज़रा, वैसे तो मैंने सुबह देनी होती है लेकिन आज ज़रा लेट हो गई है, ये भी तबीयत की ख़राबी की वजह से, लेकिन जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ। नावल वुल्व्सबेन, राइटर एस्मरवा मिर्ज़ा, बाय एस्मरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। जेमन के कमरे से निकलते ही अलीरा की मुस्कुराहट आहिस्ता आहिस्ता उसके चेहरे से गायब हो गई थी। वो अपने कमरे में मौजूद मुसलसल जख्मी वैम्पायर के बारे सोचकर टहल रही थी। इसके दिल में अजीब सा इज़्तिराब पैदा हो गया था। अगर वो लूसियन था तो इसके कदम खुद बहुत सुस्त हो गए। तभी उसके कमरे का दरवाज़ा खुले नीमा दाखिल हुई। नीमा को देखते ही अलीरा ने उसकी तरफ रुख किया। अलीरा, तुम इतनी परेशान क्यों हो? नीमा की परेशानी से इस्तफसार पर अलीरा ने फौरन इसका हाथ पकड़ लिया। नीमा, हमें वैम्पायर के किले जाना होगा। नीमा उसकी सहमी शक्ल और कपकपाती आवाज में कही बात पर चौंकी। क्या तुम पागल हो गई हो? वहां जाना सरासर खतरा है। वहां हर कोई हम वेयरवुल्फ्स के खून का प्यासा है। अलीरा, नीमा के समझाने पर अलीरा की पीली आंखों में खौफ झलका। जैमन भाई ने कहा था वैम्पायर जख्मी हुआ है, मुझे देखना है कि कौन था। अलीरा ने अपना कमजोर लहजा संभाल कर बताया, पर नीमा की आंखों में बेचैनी सी उमड़ी। नहीं, तुम ये देखना चाहती हो कि वो लूसियन था? नीमा की सर्द नजरों पर अलीरा की सांस रुक गई। उसने नजरें नदामत से झुका ली। यह खामोशी ही इसका जवाब थी। नीमा ने गहरी सांस ली। अलीरा, तुम जानती हो अगर एल्डर्स को पता चल गया कि हम वैम्पायर के इलाके में गए तो हमें बेदखल कर सकते हैं। फिर ये वैम्पायर्स हमारा खून पी जाएंगे। ये तुम क्या कर रही हो? होश में आओ। एक वेयरवुल्फ कभी भी एक वैम्पायर का साथी नहीं हो सकता। हम लोग अजल से दुश्मन थे और अब तक दुश्मन रहेंगे। तुम्हारी इससे मोहब्बत का अंजाम सिर्फ खात्मा है। अलीरा, नीमा ने उसके चांदी खुले मुलायम बाल पकड़कर सहलाते उसकी पीली आंखों में अपनी आंखें गाड़े अलीरा की बदहवासी दूर करनी चाहिए, पर वो कुछ सुनने या समझने की हालत में न थी। मुझे जाना है नीमा, मेरा सीना तंग पड़ रहा है, मुझे चैन नहीं आ रहा उसे देखे बिना। आपने भी तो एक वैम्पायर से मोहब्बत की थी ना, आप कैसे नहीं समझ पा रही मुझे? नीमा की आंखें नम हुई। इसने अफसोस से सर हिलाया। हाँ, और तुम जानती हो उसके बाद दोनों कबीलों की कितनी बड़ी जंग हुई, जिसमें तुम्हारे माँ बाप मारे गए। वो जिन्होंने मुझे बच्चों की तरह पाला था, मुझ बेसहारा को घर दिया था। नीमा का चेहरा वो फौरी हाथों में भर गई। उनके वैम्पायर्स भी तो मारे गए थे। इस बार शायद अंजाम मुख्तलिफ हो, क्योंकि दोनों कबीले जानते हैं कि जंग सिर्फ तबाही लाएगी। लूसियन को मेरी मोहब्बत बदल देगी, मैं जानती हूँ। प्लीज नीमा, मेरा अंजाम अपने जैसा सोच कर मुझे खौफजदा मत करें। अलीरा के लहजे में इल्तिजा थी। मुमकिन है ये मोहब्बत अमन का पैगाम बने। वो नीमा को उम्मीद दिला रही थी, जो अच्छे से जानती थी इन उम्मीदों का कोई फायदा नहीं। क्या चाहती हो अलीरा? नीमा की आवाज में थकन थी। उसे जाकर दूर से देखूंगी। अगर वो जख्मी हुआ है तो वो अकेला होगा। आप जानती हैं उसे उसके घर वाले भी पसंद नहीं करते, क्योंकि वो बागी है। नीमा ने उसे हसरत से देखा। तुम इससे मोहब्बत करती हो, है ना? नीमा के सवाल पर अलीरा की आंखें नम हो गई। मैं उसे मरने नहीं दे सकती नीमा, वो ना रहा तो मैं भी नहीं रहूंगी। अलीरा के बेबस एतराफ पर उनके बीच चंद लम्हे खामोशी रही। फिर नीमा ने हार मान ली। मैं तुम्हें अकेला नहीं जाने दूंगी, मैं साथ चलती हूँ, लेकिन तुम इसे सिर्फ दूर से देखोगी। नीमा ने उसे सख्ती से कायल किया, जिस पर वो फौरी मान गई। कुछ ही देर तक वो दो वहां से निकलकर जंगल के तारीख हिस्से की तरफ बढ़ रही थी। हवा सर्द थी, दरख्त गैर मामूली तौर पर खामोश थे और वेयरवुल्फ को ताकत देता चांद बादलों में छुप चुका था। हमें वापस जाना चाहिए अलीरा, मुझे कुछ अच्छा महसूस नहीं हो रहा। हवा में कोयली बदबू ही खतरे का इशारा होती है। नीमा ने धीमी आवाज में बीच रास्ते से रोकना चाहा, पर वो लोग वैम्पायर किले के इस वक्त बहुत करीब थे। अब नहीं नीमा, उसे देखे बिना नहीं जा सकती। अलीरा ने नफी में मिन्नत करते अपने कदम तेज कर दिए। वो स्याह खुलियों में थी तो उनके सरापों का नजर आना नामुमकिन था। कुछ दूर ही वैम्पायर किला नजर आ रहा था, स्याह, खौफनाक और खामोश। इन दोनों ने एक नजर किले पर डालने के बाद फिर एक दूसरे की तरफ देखा। अचानक दोनों रुक गई। उन्हें अपने करीब ही दो वैम्पायर की आवाजें सुनाई दी। वो फौरन दरख्तों के पीछे छुप गई। लूसियन को शदीद चोट आई है, एक वैम्पायर दूसरे से जब बोला तो अलीरा की सांस रुक गई। नीमा ने फौरन इसका हाथ मजबूती से थाम लिया।
اس چاند کی طاقت سے بھرے بیڑیوں سے لڑنا آسان نہیں رہا کبھی، خاص طور پر ڈریون سے جو اپنے ماں باپ سے کہیں زیادہ طاقتور ویئرولف ہے۔ ان ویمپائرز کی باتیں سن کر علیرا اور نیما کی آنکھیں پھیل گئیں، لیکن یہ زیادہ دیر نہیں چلے گا۔ پہلا ویمپائر خباثت سے ہنسا۔ جلد ہی ویمپائر آرمی اس ویئر ولف کو ختم کر دے گی، وہ حد سے زیادہ مداخلت کرنے لگا ہے۔ ان کی آپسی گفتگو سنتے نیما اور علیرا کی آنکھوں میں خوف اترا، اور لوسین خود اس کا شکار کرے گا۔ علیرا کے دل زور سے دھڑکا۔ نیما نے فوراً اسے پیچھے کھینچا۔ ہمیں جانا ہوگا، ابھی ڈریون کو یہ سب بتانا اہم ہے علیرا، تاکہ وہ بچاؤ کی حکمت عملی تیار کر سکے۔ چلو۔ نیما کے کھینچنے پر وہ روحانسی ہوئی۔ آپ نے سنا وہ زخمی ہے نیما؟ علیرا نے ضد کی پر نیما اسے زبردستی کھینچ کر پلٹی۔ وہ تمہارے بھائی سمیت ہم سب کا خاتمہ سوچ رہا ہے، یہ سنو اور اسی پر توجہ دو۔ علیرا بس کر دو یہ پاگل پن، ہمیں جلدی پہنچنا ہوگا بستی میں، بنا کسی ویمپائر کی نظر میں آئے۔ علیرا نے آخری بار قلعے کی طرف دیکھا، پھر وہ اپنے آنسو آنکھوں میں دفن کرتی نیما کے ساتھ کھنچتی چلی گئی، جبکہ دوسری طرف لوسین نے اپنے زخم دیکھنے کی کسی کو اجازت نہ دی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں انتقام اور نفرت سے بھر کر ٹہل رہا تھا، جیسے صبح سے پہلے ہی ڈریون کا خاتمہ کر دینا چاہتا ہو، مگر کچھ دیر میں سحر ہونے والی تھی اور وہ لوگ روشنی میں قلعے سے باہر نہیں نکل سکتے تھے۔ روشنی ان کی موت تھی، سورج ان کو کمزور کرتا تھا۔ امریکہ کے شہر گیٹلینبرگ شہر کی مصروف سڑکیں رات کے اس لمحے بھی شدید گنجان تھی، مگر پولیس اسٹیشن کے ایک روم میں بیٹھے مسٹر جوہن کی آنکھوں میں صرف خوف اونڈا تھا۔ ایلین کے ساتھ گئے دوست جب لوٹ آئے تھے تو ایلین کہاں تھی؟ وہ سب اس کی گمشدگی کی رپورٹ درج کروانے آئے تھے۔ کتنا منع کیا تھا انہوں نے ایلین کو، پر اپنے ایڈونچر سے باز ہی کہاں آتی تھی۔ وہ جوہن کی ایکس وائف زوی کی طرح ضدی تھی۔ دونوں کی پچھلے منتھ ہی علیحدگی ہوئی اور تب سے وہ اپنے پیرنٹس سے ایک جیسی ناراض تھی، کیونکہ دونوں کی زندگی میں نیا انسان آ گیا، پر الگ ہونے سے پہلے ان دونوں نے ایک بار بھی اپنی بیٹی کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ تم لوگ اس کے ساتھ تھے تو وہ کہاں ہے؟ ایلین کے دوست ایک دوسرے کو خوفزدہ ہو کر دیکھنے لگے جب مسٹر جوہن نے ان سب کے برابر استفسار کیا۔ وہ یہاں کے انچارج بھی تھے سر، وہ گریٹ سموکی ماؤنٹینز جنگل میں کھو گئی، شاید ریڈ زون کے پار۔ ایک لڑکی نے آخر ہمت کی۔ مسٹر جوہن کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ نہیں، یہ ممکن نہیں، وہ یہ سب کیسے کر سکتی ہے؟ کیا اسے نہیں پتا ریڈ زون کے پار کس قدر خطرہ تھا؟ انہوں نے فوراً فون نکالا، فوری طور پر مارک کو کال کی، جو ایلین کا منگیتر ہونے کے ساتھ یہاں کا فارسٹ آفیسر بھی تھا۔ چند منٹس بعد ہی مارک ان کے سامنے کھڑا ہوا۔ مارک، ایلین کھو گئی ہے اور ہمیں تمہاری مدد چاہیے۔ مارک کے چہرے پر جھنجھلاہٹ آئی۔ آپ چاہتے ہیں میں مہلک جنگل میں جاؤں؟ مارک کا لہجہ تردد اور سرد مہری سے بھرا تھا۔ وہ تمہاری منگیتر ہے مارک، اور اس جنگل کی ریڈ زون کا تم نے ہی بتایا تھا۔ ایلین کے دوستوں کو لگتا ہے وہ اس لائن کو پار۔ ابھی جوہن ایلٹن کی بات مکمل نہ ہوئی کہ مارک بول اٹھا، ان کی بات کاٹی۔ واٹ؟ اس بے وقوف کو کس نے کہا تھا وہاں جائے، جب میں نے صاف لفظوں میں کہا تھا کہ اس بار گیا انسان واپس نہیں آ سکتا؟ کیا آپ کی بیٹی مرنا چاہتی تھی؟ مارک نے سرد لہجے میں استفسار کیا تو جوہن اس کی سمت بڑھے۔ ناگواری سے مارک کو دیکھا۔ بکواس کرنے کی ضرورت نہیں میری بیٹی کے بارے، جو پوچھا ہے وہ بتاؤ، تم ہماری مدد کرو گے یا نہیں؟ جوہن کا لہجہ تلخ ہوا تو مارک نے بھی ہٹ دھرمی سے نفی کی۔ میں اپنی جان خطرے میں نہیں ڈالوں گا اس پاگل کے لیے۔ کمرے میں جیسے مارک کے جواب پر سناٹا چھا گیا۔ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تمہیں تو ایلین سے شدید محبت کا دعویٰ تھا۔ جوہن کے صدماتی استفسار پر مارک نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ اس جنگل کے حصے سے کوئی واپس نہیں آتا، بہتر ہے آپ اسے مردہ مان لیں، میں بھی مان چکا ہوں۔ مارک کی لاپرواہی جوں کی توں تھی، تبھی جوہن نے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ مارا۔ حقارت اور نفرت سے مارک کی آنکھیں جل اٹھیں۔ تم اس کے لائق کبھی تھے ہی نہیں کہ میں تمہیں اپنی بیٹی دیتا۔ ابھی کے ابھی نکل جاؤ یہاں سے، میں اپنی بیٹی کو خود ڈھونڈ کر لاؤں گا۔ مارک نے غصے سے انہیں دیکھا مگر کچھ کہے بغیر چلا گیا۔ مسٹر جوہن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ بھی کچھ دیر بعد اپنا چند ضروری سامان لیے پولیس اسٹیشن سے نکل گئے۔ سیاہ تاریک پہاڑ کے اندر واقع قدیم ہال اس وقت خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا۔ اونچی پتھریلی دیواروں پر مشعلیں جل رہی تھیں، جن کی مدھم روشنی ماحول کو اور زیادہ سنجیدہ بنا رہی تھی۔ ہال کے درمیان میں پتھر کا گول دائرہ تھا، اسی دائرے کے ارد گرد ویئر وولفز کے ایلڈرز بیٹھے تھے۔ ان کی آنکھیں سنجیدہ، چہرے سخت اور فضا غیر معمولی طور پر بوجھل تھی۔
پھر اچانک دروازہ کھلا اور وہاں سے ڈریمن ہال میں داخل ہوا۔ اس کے قدم مضبوط تھے، چہرہ پرسکون، مگر آنکھوں میں ہمیشہ کی طرح سرد چمک تھی۔ وہ خاموشی سے دائرے کے وسط میں آ کر رک گیا۔ چند لمحے ان کے بیچ خاموشی رہی۔ ہمیں اطلاع ملی ہے ڈریمن، سب سے معمر ایلڈر بولے تو ڈریمن نے فوری ان کی جانب دیکھا۔ ان کی آواز بھاری تھی۔ کہ تم نے لوسین سے لڑائی کی؟ ڈریمن کی نظریں ان پر ٹھہر گئی۔ ہاں، اس نے سادہ جواب دیا۔ اور تم نے اس کا انسانی شکار بھی چھین لیا؟ دوسرے ایلڈر نے بات میں اضافہ کیا۔ اور پھر اس پر حملہ بھی کیا۔ تیسرے ایلڈر مزید سخت لہجے میں بولے، لیکن ڈریمن خاموش رہا کیونکہ یہ خاموشی اس کا اعتراف تھی۔ ڈریمن، پہلے ایلڈر نے گہری سانس لی، تم حالات کو دوبارہ جنگ کی طرف لے جا رہے ہو۔ کمرے میں ان کی بات مکمل ہوتے ہی بھاری سکوت چھا گیا۔ ہم نے برسوں کی لڑائی کے بعد توازن قائم کیا ہے۔ تمہاری ویمپائرز کے معاملات میں مداخلت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ ڈریمن کی آنکھوں میں ہلکی سی سختی ابھری جب سب نے ہی ڈریمن کو مشکوک نگاہوں میں بھرا۔ وہ انسان تھی۔ اس نے دھیرے سے اپنی بات کہنی شروع کی۔ ایلڈرز کا فیصلہ انسانوں کے معاملے میں مداخلت نہ کرنا تھا۔ ایک ایلڈر نے فوراً یاد دلایا۔ ہمیں ان کی دنیا سے دور رہنا ہے۔ ڈریمن نے پہلی بار سر اٹھا کر سب کو دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں اب سردی نہیں بلکہ آگ تھی۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم محافظ ہیں۔ اس کی آواز ہال میں گونجی۔ شکار نہیں۔ کمرے میں اس کی للکار پر خاموشی چھا گئی۔ آپ لوگ بھول گئے ہیں کیا؟ ڈریمن کی آواز اب اور مضبوط تھی۔ یہی اصول میرے والد نے ہمیں سکھائے تھے۔ چند ایلڈرز کے چہرے سنجیدہ ہو گئے، چند نے اعتراف میں سر ہلایا۔ اور میری ماں نے ہمیں سکھایا تھا کہ طاقت کا مطلب ظلم نہیں بلکہ حفاظت ہے۔ وہ ان کو یاد دلاتے ہوئے سب کو دیکھ رہا تھا۔ ایلڈرز، ڈریمن نے ایک قدم آگے بڑھا کر سب کو ایک ساتھ پکارا۔ ہماری جنگ ختم ہو گئی تھی ڈریمن۔ ایک بڑے نے مداخلت کی پر وہ تلخ مسکرایا۔ وہ کبھی ختم نہیں ہوئی محترم۔ اس نے سرد جواب سے سب کو خاموش کیا۔ ہم جنگ نہیں چاہتے ڈریمن۔ ایک ایلڈر نے دھیرے سے سرگوشی کی تو ڈریمن کی آنکھیں چمکی۔ مگر ویمپائرز چاہتے ہیں۔ اس کے جواب پر ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ اگر ہم لڑنا چھوڑ دیں تو ویمپائر آرمی ہمیں ختم کر دے گی۔ اس کی آواز اب خطرناک حد تک پرسکون تھی۔ وہ ہمیں کمزور سمجھتے ہیں اور کمزور کو مٹا دیا جاتا ہے۔ ایلڈرز ایک دوسرے کو خوفزدہ ہو کر دیکھنے لگے کیونکہ یہ سچ تھا، وہ سب جانتے تھے۔ ہماری بقا لڑنے میں ہے۔ ڈریمن نے آخری جملہ کہا۔ خاموش رہنے میں نہیں۔ چند لمحے پھر سے خاموشی رہی۔ پھر سب سے معمر ایلڈر نے گہری سانس لی۔ تم اپنے والد کی طرح بولتے ہو۔ ڈریمن اس تعریف پر خاموش رہا۔ اور تمہاری بات غلط نہیں۔ وہ مسکرا کر تائید بھی کر گئے تو ڈریمن کا پلڑا بھاری ہوا۔ وہ انسان لڑکی کہاں ہے؟ پھر ایلڈر نے سوال کیا۔ محفوظ ہے، ڈریمن نے مختصر جواب دیا۔ ویمپائرز اس کی خوشبو پکڑ سکتے ہیں۔ ایک ایلڈر نے مشورہ دیا۔ مجھے معلوم ہے، ڈریمن نے پورے اطمینان سے جواب دیا، جس کے بعد سب معززین نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ چہمگوئیاں ہوئیں اور پھر فیصلہ کیا گیا۔ صبح ہوتے ہی تم اس لڑکی کو یہاں سے لے جاؤ گے اور اسے اس کے گھر واپس چھوڑ دو گے۔ ڈریمن کی آنکھوں میں ہلکی سی تبدیلی آئی مگر وہ خاموش رہا۔ کیا یہ فیصلہ تم بھی چاہتے ہو ڈریمن؟ ایلڈر نے نرمی سے کہا۔ ڈریمن نے آہستہ سے سر جھکا دیا۔ جی۔ ڈریمن نے اپنے دل کو پیچھے دھکیلا جو ایلین میں اب تک پھنسا تھا۔ اور یاد رکھو، ایلڈر کی آواز سنجیدہ ہوئی، اگر ویمپائرز جنگ چاہتے ہیں تو ہم تیار ملیں گے انہیں۔ ڈریمن کی آنکھوں میں ہلکی سی چمک آئی۔ ہم ہمیشہ تیار ہیں۔ مشل کی روشنی میں ڈریمن کی آنکھیں سنہری چمک رہی تھیں اور ایسا لگ رہا تھا جیسے ایک نئی جنگ کی ابتدا ہونے والی ہو۔ وہ وہاں سے واپس اپنے علاقے آیا۔ صبح ہوتے ہی وہ ایلین کو یہاں سے نکالنے کا سوچ چکا تھا کیونکہ ویمپائرز دن میں خطرہ نہ تھے، لیکن یہ اتنا گھنا جنگل تھا کہ صبح کب ہوتی پتہ ہی نہ چلتا۔ یہاں کے درختوں کے گھنے جھنڈ اتنے تھے کہ سورج کی روشنی زمین تک پہنچنے نہ دیتے اور یہاں ہمیشہ سیاہ بادل چھائے رہتے تھے۔ وہ انہی سوچوں میں اپنے کمرے تک آیا۔ دروازہ کھولا تو اسے ایلین بستر کے بجائے کھڑکی کے پاس کھڑی نظر آئی۔ ڈریمن دروازے پر ہی رک گیا۔ چاندنی کی ہلکی سی دھند کھڑکی سے اندر آ رہی تھی اور اس کے سامنے کھڑی وہ لڑکی جیسے اس روشنی میں ڈھل گئی تھی۔ ایلین کھڑکی کے شیشے سے باہر دیکھ رہی تھی۔ باہر گھنا جنگل تھا، سیاہ، خاموش اور پراسرار۔ ہوا درختوں سے ٹکرا کر سرگوشیاں کر رہی تھی۔ ایلین کے چہرے پر خوف اور حیرت ایک ساتھ تھے۔ اسے شاید ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ زندہ ہے۔ ڈریمن چند لمحے سے خاموشی سے دیکھتا رہا۔ اس کے اندر وہی عجیب سی بے چینی دوبارہ جاگ اٹھی جو کچھ دیر پہلے محسوس ہوئی تھی۔ اس نے ہلکے سے قدم بڑھایا۔ تمہیں آرام کرنا چاہیے تھا لٹل مون۔ ایلین اس کے پکارنے پر چونک گئی۔ وہ فوراً پلٹی۔
इसकी नज़रें ड्रेवन पर आकर रुक गईं, जो हाल ही ट्रे देखकर मुतमईन हुआ कि वो सब खा चुकी है। तुम वापस आ गए? इसके चेहरे पर जैसे सुकून उतर आया। वो शायद खुद भी इस तब्दीली से हैरान थी। हाँ, सो जाओ, कुछ देर, नींद नहीं आई क्या? ड्रेवन ने धीमी आवाज में पूछा। एलीन ने खिड़की की तरफ देखते नफी की। ये जगह अजीब है, यहाँ नींद कैसे आएगी? वैम्पायर था वो, उसका जिस्म इंसान जैसा था, फिर वो फट कर दरिंदा बन गया। ये सब तो मैंने बस सुन रखा था, बचपन की कहानियों में, फिल्मों में देखा था कैसे एक इंसान लड़की एक वैम्पायर के चंगल में आ जाती है और एंड पर। इसकी आवाज में हल्की सी कपकपाहट थी। वो रुकी, फिर ड्रेवन की तरफ पलटी जो उसे बहुत तवज्जो से सुन रहा था। एंड पर वो मुतजस्सिस था कि इंसानों की कहानियां कैसे अंजाम रखती हैं। एंड पर उससे उस वैम्पायर से मोहब्बत हो जाती है। वो खौफजदा होकर मिनमिनाई तो ड्रेवन ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। लेकिन इतना जान लो, जिस वैम्पायर से तुम मिली वो मोहब्बत के लायक नहीं। इसने हमारे खानदान का बहुत खून बहाया है। वो 2 कदम ड्रेवन की तरफ बढ़ी। वो इस वैम्पायर से कहीं दर्जे खूबसूरत और पुरकशिश था। और तुम, मुझे याद है कि उससे लड़ने एक दूसरा भेड़िया आया था। क्या वो तुम्हारा भेड़िया था? जाहिर है इन वैम्पायर से मुकाबला करने के लिए तुम लोगों के पास भी तो कोई हथियार होंगे। या वो तुम थे? एलीन की मशकूक नजरें ड्रेवन की तेज चमकती आंखों पर थी। फिर उसकी और अलीरा की जिल्द भी आम इंसान से ज्यादा चमकदार और मुलायम थी। पुरकशिश थे वो लोग, इंसानों से कहीं ज्यादा जाजिब। मतलब होश लौट आए तुम्हारे। हाँ, वो मेरा ही भेड़िया है, हम लोग उन्हीं से अपना बचाव करते हैं। वो उसके झूठ पर फौरी एतबार कर गई। मुझे डर लग रहा है। वो उसके 2 कदम करीब हुआ। तुम महफूज हो, मत डरो। इसने एक बार फिर वही यकीन दिलाने वाला जुमला कहा। एलीन ने उसकी तरफ देखा। क्या वाकई? ड्रेवन ने सर हिलाया। सुबह होते ही तुम्हें यहाँ से निकाल दूंगा। एलीन का दिल अजीब सा धड़का। इतनी जल्दी? इसके होंठों से बेख्तियार निकला। ड्रेवन ने गौर से उसे देखा, जैसे इसके दिल की बात सुन ली हो, जैसे वो खुद भी अभी मजीद भागना चाहती हो। ये जगह तुम्हारे लिए महफूज नहीं। वो संजीदगी से बोला। और तुम? एलीन ने आहिस्ता से पूछा। तुम यहाँ रहोगे? ड्रेवन की नजरें चंद लम्हे इसके चेहरे पर ठहरी। हाँ, ये मेरा घर है, ये कबीला और बस्ती हमारी है, मैं इसका मुहाफिज हूँ। इसका जवाब सादा था, मगर इसमें अजीब सी दूरी थी। एलीन ने आहिस्ता से सिर झुका लिया। कमरे में खामोशी फैल गई। फिर हवा का एक तेज झोंका आया। एलीन के बाल चेहरे पर आ गए। ड्रेवन ने बेइरादा हाथ बढ़ाया और इसके चेहरे से बाल हटा दिए। दोनों चंद लम्हे एक दूसरे को देखते रह गए। एलीन की सांस हल्की से अटकी। ड्रेवन ने फौरन हाथ पीछे कर लिया। तुम्हें आराम करना चाहिए, रात बस थोड़ी सी बाकी है। दिन की रोशनी में तमाम वैम्पायर्स अपने किले में नजरबंद हो जाते हैं, फिर जाना आसान होगा। इसने खुद को संभालते हुए बताया तो एलीन ने आहिस्ता से सर हिला दिया। वो बिस्तर की तरफ बढ़ने लगी, मगर अचानक रुक गई। तुम्हारा नाम? वो उसकी तरफ आस से देखते बोली। ड्रेवन। इसने अपना मुख्तसर तारफ दिया तो वो मुस्कुराई। ड्रेवन। वो उसको पुकारते मुस्कुराई। थैंक यू मुझे बचाने के लिए। क्या यहाँ से जाने के बाद मैं तुमसे दोबारा मिल सकती हूँ? वो उसके सवाल पर कुछ देर खामोश रहा। शायद नहीं, अगली बार क्या पता तुम्हें वैम्पायर से बचाने वाला मुझ जैसा कोई और इंसान हो। वो उसके जवाब पर फौरी नफी में सर हिला गई। नो नो, फिर मैं दोबारा इस तरफ मुंह भी नहीं करूंगी। मेरी बाहर की जहन्नम जैसी जिंदगी फिर ज्यादा बेहतर है इससे। वो आज़रदा सी मुस्कुराई और पहली बार ड्रेवन के होंठों पर भी हल्की सी मुस्कुराहट आई। सो जाओ, वो कहकर कमरे से जूं ही निकला, कमरे में खामोशी फिर से फैल गई। मगर अब की खामोशी पहले जैसी सर्द नहीं थी। कि खामोशी 2 अजनबी दिलों के करीब आने की थी। शायद उनके दिल एक दूसरे की तरफ खिंच रहे थे, वो भी गैर इंसानी रफ्तार के साथ। वो उसके लिए जहर थी, वो इस बेन थी, तभी वो इतनी जल्दी इस खुश नमाज जहर की जानिब लपक रहा था। जी जनाब, दूसरी एपिसोड कैसी लगी? यकीनन मज़ा आया होगा। तीसरी जो है इससे भी धमाकेदार होने वाली है। जंग होगी बहुत बड़ी, और जंग में कौन जीतेगा ये आप लोगों ने गेस करना है। तो मिलते हैं। और जो हमारी प्यारी सी एलीन है वो किसको मिलेगी? लूसियन को मिलेगी, ड्रैमन को मिलेगी, या उस कमीने मार्क को? तो आप लोग अच्छे अच्छे तबसरे ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।